अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। अभी मैं एक कुछ 2-3 अहम खबरें दे रहा हूँ आपको, जो कि मैं पहली व्लॉग में बता रहा था। उधर फिर थोड़ा-सा यहाँ पे एक मसला हुआ, उसकी वजह से मैं वो पूरा नहीं करवा सका। तो जैसे कि मैंने पहली व्लॉग में आपको भी बता भी दिया कि मतलब डीजी ऐसा नदीम अंजुम वो कुछ तौसीह ले रहे हैं, उसके बारे में कुछ बता देते हैं। और कानून इसके बारे में क्या बता देता है, इसके बारे में थोड़ी बात करते हैं। और फिर उसके बाद जो है ना, इमरान खान के ऊपर जो केसेस है, और उसमें बात करते हैं। और वो जज जो तोशाखाना के केस के बारे में कंट्रोवर्शियल हुए, जिसमें मतलब ये फेसबुक अकाउंट के बारे में मेंशन किया, जिन पर एतराज़ भी आ गया है ना, उनके बावजूद भी ना तो वो इस केस को छोड़ने को रजामंद हुई, और ना ही इसके बारे में जो है ना कोई तसल्ली बख्श स्टेटमेंट दिया है, मतलब कि वो अपना अनबाइस्ड इसके खिलाफ शो कर सके। तो अभी बताते हैं कि इन केस में क्या कुछ होने वाला है। और आज जो इमरान खान ने लाहौर हाई कोर्ट में बहुत ज़बरदस्त गुफ्तगू की है, उसके बारे में भी। और कुछ सहाफ़ियों के बारे में जो कि ना तर्जुमान बने हुए हैं, बल्कि वो धमकियाँ भी दे रहे हैं। उनकी बातें और वो तज्ज़िया आप सुन के तो आपको बिल्कुल एक अजीब-सा फ़ीलिंग हो जाएगा कि मतलब ये किस तरह पता भी लगता है लोगों के कौन सहाफ़ी है, कौन नहीं है, और कौन किसी चीज़ का तर्जुमान बना है, या इदारे का, या मतलब हुकूमत का। ये पता नहीं अभी ये क्या कहानियाँ हैं कि मतलब ये लोगों को आज बुरी भी नहीं लग रहे हैं, और ये मसले भी होते रहते हैं। तो इससे पहले हम आपको एक रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को दबाओ, और इसको दोस्तों के साथ थोड़ा शेयर करो। तो अभी मैं बताता चलूँ कि इमरान खान जो है ना मुख्तलिफ सोशल अकाउंट के बारे में जो एक्टिव नज़र आ रहे हैं, तो आखिरकार उन्होंने जो है ना कल के रोज़ में अपना एक टिकटॉक अकाउंट भी बनवाया, जो कि 3 मिलियन से उसकी फॉलोअर बहुत स्पीड से जो है ना मतलब 18-20 तकरीबन 24 घंटे के अंदर अंदर उसका मतलब तकरीबन 3 मिलियन तक पहुंच चुके हैं। तो अभी आप इससे अंदाज़ा लगाए कि मतलब वो कितना पॉपुलर है या नहीं है। और अ, उसमें आप लोगों ने देखा भी है कि उस पे मतलब जो वीडियो शेयर की है ना, वो भी जो पहली वाली वीडियो थी, वो भी कुछ नॉर्मल सी वीडियो है। और उसमें 24 घंटे से कम वक्त में 100 मिलियन से उन्होंने 100 मिलियन क्रॉस कर दिया ना। तो ये भी एक आई थिंक, मुझे तो टिकटॉक के बारे में इतना पता भी नहीं है ना, मेरा वो कर देता हूँ। लेकिन ये मेरे ख्याल में ये एक रिकॉर्ड होगा। ये बहरहाल ये जो बंदे टिकटॉक वगैरह ज़्यादा इस्तेमाल करते, उसको पता होगा। और मतलब ये तो मैं खुद अपने एक तज्जिया दे रहा हूँ ना। अगर किसी के बारे में इसके बारे में इंफॉर्मेशन है तो वो कमेंट्स में बिल्कुल बता सकते हैं। लेकिन मैंने इसलिए वो बता दिया कि ये अभी जो है ना ये टिकटॉक पे भी मतलब उसके कुछ वगैरह ये आएगा, और लोगों को टपकाने देगा ना। तो इसीलिए मैं बस वैसे ही एक नॉर्मली तज्जिया दे रहा था कि उस पे भी इतने फॉलोअर आ रहे हैं, क्योंकि उसको तो मतलब मेन स्ट्रीम मीडिया पे तो उसको बैन किया, उसका नाम तक भी नहीं ले सकते, उसका पिक्चर भी नहीं दिखा सकते। तो इसी वजह से जो है ना मतलब मैंने उसके थोड़ा ये बात बता दिया आप लोगों को। तो चलो आते हैं स्टोरी की तरफ। जो डीजीआईएसआई नदीम अंजुम साहब है, उसकी तरफ आते हैं। और उसके जिनको ये खबर आजकल मार्केट में मतलब ये बहुत गर्म चल रही है कि उनको तौसीह मिल रही है, उनके तौसीह के लिए इसहाक डार साहब ने कुछ कलीदी किरदार अदा किया, वो उसके लिए भी बहुत काफ़ी ज़्यादा सरगर्म है। कम से कम 1 साल के लिए उसको एक्सटेंशन दी जाए एज ए डीजी एसआई। अच्छा, इसमें ये एक अच्छी वो है कि मतलब ये जो अपॉइंटमेंट है ये वज़ीर आज़म अपनी तौर से करते हैं, लेकिन इसकी जो सिफारिश होती है, वो रिकमेंडेशन होती है, वो आर्मी चीफ की तरफ से आती है। और वो आर्मी चीफ जो है ना आमतौर पर 2 या 3 नाम भेजते हैं, जिनमें वज़ीर आज़म किसी एक को सेलेक्ट कर देते हैं। अगर आपको याद है तो मतलब इमरान खान की हुकूमत के दौर में मौजूदा डीजीआईएसआई के बारे में बहुत एक तनाव और तनाज़े ने जन्म लिया था, जिस वक्त उसके मिलिट्री पर बहुत इख्तिलाफात भी हुए इमरान खान साहब के। और उसकी बड़ा वजह जो बनी
وہ سب سے بڑی وجہ یہی تھی کہ ڈی جی ایس آئی کی تعیناتی تھی، کیونکہ اس وقت عمران خان وزیر اعظم تھے اور وہ چاہتے تھے کہ جنرل فیض حمید صاحب جو ندیم انجم صاحب سے پہلے ڈی جی ایس آئی اس کو برقرار رکھ جائے کچھ مدت کے لیے۔ جو عمران خان چاہتے تھے کہ اس کا جو پبلک سٹیٹمنٹ تھا کہ جو کہ افغانستان سے ابھی امریکہ کا انخلا ہوا ہے، تو وہ بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ اس کی وجہ سے پاکستان کے لیے خطرہ بن سکتا ہے، تو اسی وجہ سے جو جنرل فیض حمید صاحب ہے نا وہ افغان وار جاری کی اور وہ سب کچھ مسئلہ تھا، تو اس کو وہ دیکھ رہے تھے، تو اس کو سے پہلے سے دیکھ رہے تھے اور اس کے ساتھ وہ کنیکٹڈ ہے، تو اسی لیے اس نے سوچا کہ مطلب یہ ڈی جی ایس آئی تھوڑے ٹائم کے لیے رہنا چاہیے تاکہ یہ مسئلے نہ ہو، جو کہ اس وقت جنرل باجوہ چاہ رہے تھے کہ وہ جو نئے ڈی جی ایس آئی تعینات کیے جائے، اور وہ ڈی جی ایس آئی جو موجودہ والا ہے جنرل ندیم صاحب، اس کے اسٹرانگ ویڈیشن تھی کہ مطلب ایسو کو بنائے، اور اس کی وجہ سے جو ہے نا عمران خان بہت التوا کا شکار ہوا، اور اس کا جو تعیناتی تھی اس کی سمری کے نوٹی کے اوپر پر دستخط تک نہیں کیا تھا اور اس کو روکے رکھا تھا۔ یہ بات کافی زیادہ تناؤ کی باعث بنی اور باجوہ صاحب اور عمران خان صاحب کے درمیان۔ اس میں بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ اس تعیناتی کے حوالے سے یہ خدشہ ہو چلا تھا کہ یہ جو ندیم انجم صاحب آئیں گے تو شاید اس کے بعد اس کے لیے حالات اتنے سازگار نہ ہو، اور عمران خان صاحب کو اس کے لیے کہیں نہ کہیں جنرل باجوہ کے جو معاملات ہے وہ پی ڈی ایم کے ساتھ کافی حد تک سیٹل ہو چکی ہے، اور وہ ان کو شاید اقتدار سے نکالنے کے لیے تیاری کر رہے ہیں یا کچھ پلان کر رہے ہیں، تو اسی وجہ سے بھی عمران خان صاحب چاہ رہے تھے کہ مطلب اس کا بااعتماد بندہ ڈی جی ایسا رہے تاکہ اس کو تمام معلومات سے باخبر رکھے، لیکن ایسا نہ ہو سکا، لیکن 3 مہینے تک التوا کے باوجود بھی عمران خان اس سمری کو روک نہ سکے اور الٹیمیٹلی ڈی جی ایسا ندیم انجم کو تعینات کر دیا گیا۔ پھر اس کے بعد ہم نے الٹیمیٹلی دیکھ لیا کہ کچھ چیزیں ایسے ہوئی کہ عمران خان صاحب کو اقتدار سے نکال دیا گیا، اور خان صاحب آپ مسلسل دیکھ رہے ہیں کہ 1.5 سال کے دور میں کہ مطلب اس کو اوپر بہت سی کیسز اور وغیرہ سے بہت ٹف ٹائم پہ شکار ہے مطلب، اور اس میں تمام لوگ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں پاکستانی میڈیا اور تمام لوگ اس میں برملا مطلب بات کر رہے ہیں کہ مطلب پولیٹیکل جماعتوں نے جو اس طرح کیا اس میں پورا کردار جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ کا تھا، مطلب یہ پی ڈی ایم جو ابھی بنی ہے نا اس کا اتنا نہیں تھا، اسٹیبلشمنٹ کا تھا، ابھی تو وہ چلا گیا ہے، ابھی نیا وہ آرمی چیف وغیرہ بھی آ گیا، لیکن یہ سارا واقعہ نے اس لیے آپ کو سنایا کہ یہ پاکستان کے لیے ایک اہم پوسٹ اس لیے بن جاتی ہے کیونکہ ڈی جی ایس آئی جو ہے وہ ڈائریکٹلی پرائم منسٹر کے ساتھ کنٹیکٹ ہوتی ہے اور اس کے ساتھ بااعتماد بھی ہوتی ہے۔ اب اس علاوے کے حساب سے آرمی چیف جو ہوتا ہے کوئی ایسا بھی شخص ہو کہ اس کے ساتھ بھی اتنا ہی کنیکٹڈ ہو اور ان کو بااعتماد سادی ہو، تو اب ایسی صورتحال میں جب لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم کا ٹینیور پورا ہو رہا تھا اور ستمبر میں وہ ریٹائر ہونے جا رہے تھے، تو ایسے موقع پر اب یہ خبر آ رہی ہے کہ ان کو ایک مزید 1 سال کے لیے توسیع دی جا رہی ہے اور ان کو تعینات کیا جائے مزید 1 سال کے لیے، ڈی جی ایسا ہی تعینات کیے جا رہے ہیں، تو اس پر بہت سے لوگ جو ہے نا سوال اٹھاتے جاتے ہیں کہ مطلب آرمی چیف کی ایکسٹینشن ہو سکتی ہے یا ان کو بھی دی جا سکتی ہے قانون کے مطابق، کیا اس کی کوئی گنجائش موجود ہے؟ قانون کے مطابق اس میں کوئی گنجائش ہے یا نہیں، لیکن اس میں ممانعت بھی نہیں ہے، اور اس میں ہم ایک ہسٹری کے ایگزامپل بھی نظر آ رہا ہے جو کہ جو ڈی جی ایسائی شجاع جنرل پاشا جو ڈی جی ایسائی شجاع پاشا تھا نا اس کا، جن کے حوالے سے اکتوبر 2008 مارچ سے 2012 تک اس کا ٹینور ہے، اور بیسیکلی اس کو 2011 میں ریٹائر ہونا تھا، یعنی 18 مارچ 2011 میں ان کو ریٹائر ہونا تھا، لیکن انہیں 1 سال کی توسیع دینی گئی اور وہ 2012 کے مارچ میں ریٹائر ہو گئے، تو اس طرح کے ایگزامپل موجود ہے کہ ڈی جی ایسائی کو بھی ایکسٹینشن دی جاتی ہے، اگرچہ ہم آرمی چیف سٹاف کے ساتھ جو دیکھ چکے ہیں کہ اس کو ایکسٹینشن مل رہی ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اب تو ایکسٹینشن کے حوالے سے ایک قانون سازی بھی ہو چکی ہے، جب جنرل باجوہ صاحب کو بنا دیا گیا تو اس کے حساب سے جو ہے نا قانون سازی بھی کروا دی گئی تھی، وہ بھی سپریم کورٹ کی طرف سے، بہرحال یہ تعینات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے اس کے بارے میں فی الحال سرائی ہوتی رہتی ہے، لیکن مطلب جب تک پتہ نہیں چلے گا جب تک نوٹیفیکیشن نہیں آئے گا، لیکن کافی لوگ اس کے اوپر
باقی کچھ لوگ ساتھ اس پر مطمئن ہیں اور بالکل امید ہے کہ یہ مطلب کوئی اور لوگ اس پہ اعتراض نہ ہو اور یہ موجودہ چیف آف آرمی اسٹاف جو ہے عاصم منیر صاحب اس کا بھی ان کا اعتماد حاصل ہو سکتا ہے. لیکن دیکھتے ہیں اس کے بعد میں کیا فیصلہ ہو سکتا ہے. لیکن ایک ڈیولپمنٹ ہوگی جو کہ عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے حوالے سے جو کہ بالکل اسٹرانگ نیرو آ چکا ہے اور اب الیکشن کا بھی ٹائم آنے والا ہے. تو اس ساری پیریڈ میں جو ہے نا یہ جتنا بھی مطلب اس کا کردار ہوگا وہ بہت امپورٹنٹ ہوگا. آگے چل کے ہم آپ کو وہ ہمایوں دلاور کے بارے میں بتاتے ہیں کہ اس کا توشاخانہ کے ٹرائل کے بارے میں پی ٹی آئی نے اعتراف ڈالا تھا کہ آپ کے فیس بک اکاؤنٹ سے جو مطلب پوسٹ سے بری ہوئی اور جو انیزہ کے ذریعے سے جو مطلب آپ عمران خان پر تنقید کرتے ہو تو آپ کو سوٹ نہیں کرتا کہ آپ اس کے اوپر کیس لیڈ کرے. مطلب یہ جانبداری نہیں ہو سکتی. تو اسی وجہ سے انہوں نے یہ تصدیق کر دی کہ یہ اکاؤنٹ انہی کا ہے. لیکن وہ جو پوسٹ ہیں ان سے اس نے کوئی نہیں دیا کہ یہ پوسٹ اس نے دیا ہوا ہے. تو ابھی آپ خود یہ فیصلہ کر لیں کہ مطلب جو آئی ڈی ہے یا اکاؤنٹ ہے یہ میرا ہے اور جو پوسٹ ہے اس کا مجھے پتہ نہیں ہے میرا نہیں ہے. تو یہ پھر کس نے کی اور کس طرح کی اور آپ کے بغیر کس طرح ہو گیا. تو یہ بہت بڑا سوال ہے کیونکہ کسی جج کے بارے میں اس طرح اگر کوئی ہے بھی تو وہ اس قسم کی بات کسی لیڈر کے خلاف نیریٹو ترویج کر رہا ہے تو یہ بہت بڑا کنڈکٹ کے اوپر اس کا بہت بڑا سوال بن جاتا ہے. لیکن بہرحال وہ بضد ہے بلکہ وہ آپ دیکھیے کہ وہ بہت طریقے سے ٹرائل کو بڑھا رہا ہے اور اس ٹرائل کو روکنے کے حوالے سے جتنی بھی چیلنج کی گئی ہے فیصلے اپیلیں وہ بھی سب سنوائی کے لیے عدالتیں لگا رہی ہے. اسلام آباد کورٹ میں ابھی اس پر سماعت کرنی تھی لیکن چیف جسٹس صاحب اس وقت سماعت نہیں کر رہے. لگ رہا ہے کہ توشاخانہ کے معاملات میں عمران خان صاحب کے جو گرد گھیرا جو ہے نا بہت تنگ ہو رہا ہے. اس کے برعکس پی ٹی ایم جو بھی ہے مطلب اعتراض کرتی ہے. ظاہر اب کچھ دن پہلے اپنے ظاہر النقوی صاحب جو ہے نا اس نے ایک امپورٹنٹ کیس میں ایک جج بینچ کا حصہ تھے تو وہ الگ ہو گیا. اسی طرح 2-3 اور موقعوں پر بھی کچھ لوگ جو مطلب اس طرح اعتراض کرتے تو جج صاحبان الگ ہوتے ہیں. لیکن یہاں پہ عجیب سنہری یہ ہے کہ یہاں پہ وہ ایسا واقعہ ہمیں نظر نہیں آتا کہ وہ پتہ نہیں کیوں اتنا بضد ہے. کیا ان کو لازمی ہے کہ وہ بس وہ کیس سننا ہے یا وہ اپنے شوق سے یہ کیس سننا چاہتے ہیں. لیکن بہرحال کیس وہ سنے یا نہ سنے لیکن فیصلہ اس کو بہرحال انصاف پہ کر لینا چاہیے. کورٹ میں عمران خان صاحب ضرور پیش ہو رہے ہیں. وہاں پر کچھ ضمانتیں بھی شروع ہو رہی ہے. پہلے کچھ ضمانتوں کے لیے مچھل کو جمع کرنے کے لیے بڑے دلچسپ اس نے 2 باتیں کی ہیں جو ہم آپ کو ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں کہ یہ شوکت بندہ کتنا اپٹمکس ہے. جبکہ اس کے بارے میں انہیں سوال کیا گیا جو کہ اس وقت جو چیزیں ہیں گھیرا تنگ ہو رہا ہے لگتا ہے کہ آپ کو پکڑ لیا جائے. تو انہوں نے کہا کہ حالات بہت سازگار ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو یہ بہت دلچسپ کمنٹ تھا جو کہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ حالات ان کے لیے سازگار ہو رہے ہیں. تو پتہ نہیں کہ یہ انہوں نے کیوں کہا. یہ ایک بہت بڑا زبردست انالیسس ہے لیکن یہ کم از کم ان کے اپٹمزم کو شو کر رہا ہے. اور دوسرا جو چیز ہے کہ آپ کو عمران احمد خان نیازی کہہ کر پکارا جائے تو اس پر انہوں نے تھوڑا سا اسمائل کر کے اور کہہ دیا کہ میرا پورا نام تو عمران احمد خان نیازی ہے. تو یہ تو مجھے اچھا لگتا ہے لیکن بہت سارے عرصے میں لوگ مجھے عمران خان کہتے تھے لیکن یہ مجھے اچھا لگتا ہے کہ یہ میرا پورا نام ہے. تو اگر اس میں دیکھو مطلب اگر کسی بندے کو مطلب اس کو چڑھانے کے لیے نیازی نیازی کہہ کر یا کوئی اس طرح کو کرتے تو اس کا مقصد بھی پورا نہیں ہوتا. تو وہ بہت بڑے آسانی سے جو مطلب وہ بال وہ ہیڈ کر سکتے ہیں وہ کرکٹ کی ٹرمینالوجی میں. اسی طرح مطلب وہ اس کو جتنے بھی غصے میں آپ بانسر بیچتے ہو تو وہ آپ آرام سے جو ہے نا وہ ہیڈ بھی کر سکتا ہے اور وہ چھوڑ بھی سکتا ہے. تو اس کی آپ کی پوری انرجی جو ہے نا وہ ضائع کر دیتا ہے. تو اسی طرح جو پی ڈی ایم کا جو جتنا بھی سارا الرجی ہے نا وہ بھی مطلب اسی طریقے سے وہ ضائع کر دیتا ہے اور اپنا ویلیو جو ہے نا وہ بڑھوا دیتا ہے اور اس کی وہ ساری انرجی ڈی ویلیویس کر دیتا ہے. اچھا
जरदारी साहब को, अगर मरियम नवाज को आप मतलब नवाज की जगह कैप्टन मरियम सफदर कह दिया जाए, या जरदा के बिलावल भुट्टो को मतलब जरदारी कहा जाए, तो इस तरह वो लोग जो है ना उस पर चढ़ से जाते हैं। लेकिन बहरहाल हर किसी का अपना एक चॉइस है, तो इमरान खान साहब को इस पर कोई एतराज़ नहीं है अगर उसको आप नियाजी कहते हैं। तो कुछ सहाफ़ी हज़रात के बारे में मैंने आपको बताया था कि वो कंट्रोवर्शियल बातें करते हैं, वो तो हमेशा से इनकी यही काम है और ये करते रहते हैं। लेकिन मेरे नज़र से जो आज गुजरे ना सलीम साहब ही साहब, उफ, जब उस तरह परवेज खटक की पार्टी लॉन्च हुई ना, तो वो बहुत बड़े दावे से कहते हैं कि सभी इधर लॉन्च हो जाएंगे, सभी तो इधर आ जाएंगे, और जो नहीं आएंगे ना वो तो या तो जेल चले जाएंगे, या इसी तरह भागते जा रहे थे। तो हमें अभी ये पता नहीं कि वो मतलब परवेज खटक की पार्टी का कुछ तर्जुमान था, या धमकी दे रहे थे, या मतलब क्या था, किस तरीके से वो मतलब, या वो निशाना बना रहे हैं कि मतलब आपको हर हाल में पीटीआई छोड़नी पड़ेगी, या मतलब अब ये वो बता रहा था कि मतलब यहाँ पाकिस्तान में जो है ना कोई कानून आइन नाम की कोई चीज़ नहीं है। तो पता नहीं ये किस तरह मतलब वो ट्वीट करते हैं कि उसमें धमकी भी थी, और कुछ बेहिसी सा टाइप फील हो रही थी कि मतलब ऐसे बनता ये इस तरह कैसा मतलब ये कर देता है कि क्यों आप किसी को मतलब दादे मजबूर करके जबरदस्ती जो है ना वो पार्टी ज्वाइन करवा दे। आप बतौर सहाफ़ी, एक आज़ाद इंडिपेंडेंट सहाफ़ी होने के नाते अपने आप को कहलवाते हैं, तो उसके नाते आप लोगों को इस चीज़ों को बिल्कुल कंडेम कर देना चाहिए। लेकिन यहाँ पे आप देखो इसकी मुनाफिकत सामने आ जाती है, क्योंकि वो आप लोगों को याद भी है, इसने एक बार बोला था ना कि आप मुझे बताओ मैं लिफाफा लेता हूँ कि नहीं। तो कोई तो बोलता नहीं है कि मैं लिफाफा लेता हूँ कि नहीं, वो डायरेक्टली बंदे को पता लग जाता है ना। तो इसी तरह मतलब ये है। तो या तो मतलब पता नहीं कि आजकल के जो सहाफ़ी है अजीब अजीब तरीके से ट्वीट करते हैं, जैसे मतलब सलीम साहब है, इमरान शफकत साहब जो है ना उसको भी कुछ है कि जो वकील है जो इमरान खान के हक में बात करते हैं, जो सहाफ़ी है उनको इमरान खान के साथ मोहब्बत जागी हुई है, उनको भी अब बुला दे ज़रा कि उनसे पूछ लीजिए कि मतलब आपको क्या मसला है। यानी मतलब ये है क्या, आप किस तरफ हो, आप या सहाफ़ी हो, या मतलब किसी चीज़ के तर्जुमान हो आप, किस तरह ऐसा करते हो। लेकिन मतलब ये आपको किसने ये हक दिया कि मतलब आके उन्हीं से पूछ लीजिए। हर बंदा अपना एक तज्जिया देता है, तो पाकिस्तान में ये लेवल आ चुका है। और मजे की बात ये है कि ऐसी चीज़ों पर ना तो ये लोग शर्मिंदा होते हैं, और ना ही मतलब इनको कोई एहसास आती है, ना कोई हया होती है इसमें। और फिर बाद में कहते हैं कि नहीं ये हमारा ऐसा है वैसा है, जो कि मतलब हालात टर्न हो गए जो कि हमारे मुल्क में अक्सर होते रहते हैं। तो फिर उसमें अगर ये लोग कहीं आए तो फिर उसको बहुत बड़ी जज्बात और मरोड़ उठ रहे होंगे। फिर ये इंसानी हकूक़ के चैंपियन बन रहे हैं, जमहूरियत के चैंपियन बन रहे हैं। लेकिन बात अब ये है कि ये मुनाफ़िक़न तर्ज़ ज़िंदगी जो है ना ये अवाम तकरीबन अच्छी तरह समझ चुके हैं। जैसे मतलब ये कर लेते हैं, और जो मतलब जैसे अभी तक आप लोग सुन रहे हैं ना कि पाकिस्तान जो है ना दूसरे मुल्कों के हिसाब से देख लो तो यहाँ पे बहुत महंगाई नहीं है। ये भाई आप देख लो या किसी से पूछ लो जो ओवरसीज़ है ना उनसे पूछ लो, तो तभी आप लोगों को पता चल जाएगा। ये पाकिस्तान जो है ना तीन महंगा तरीन कंट्रीज में से एक है। वो आप इस तरह हिसाब नहीं कर सकते कि मतलब उधर दूसरी आप अमेरिका चले गए, उधर आपने टमाटर डॉलर में लिया और उस डॉलर को कन्वर्ट करके यहाँ पे पाकिस्तान में लिया और फिर उसका प्राइस निकाल लेते हो। तो फिर उधर उसकी जो है ना दिहाड़ी जो होती है, दिहाड़ी जो आम लेवल की मजदूर की जो दिहाड़ी होती है ना वो अमेरिका में देख लो, और फिर आके पाकिस्तान में वो दिहाड़ी देख लो, तो तभी आप लोगों को पता चल जाएगा। ऐसा तो नहीं होता कि मतलब उधर का पैसा बढ़ा है तो आप उधर के चीज को वहां पे लेते हो तो उसका हिसाब करते हो, यहाँ पे आके यहाँ का हिसाब कर लेते हो। ये इस सब जो है ना ये दुगलियत है और ये मुनाफिकत है। आप देख लो तो फिर आप लोगों को समझ भी आ जाएगा और खुद भी समझ जाओगे। तो आप बाहर के जो मतलब ओवरसीज़ है आप उनसे पूछ लो इसके बारे में, वो आपको अच्छी तरीके से मतलब समझाएगा और बता देगा। यहाँ तक अगर आपने ये वीडियो देख ली तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, थम्स अप करें, लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।